روحانی بیماریاں اور سورہ رحمان کے اثرات، لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کے اقرا آڈیٹوریم میں خصوصی سیمینار، سروسز ہسپتال کے ڈاکٹر محمد جاوید احمد اور لمز یونیورسٹی کے شعبہ مالیکولر بایولوجی کے ڈاکٹر محمد طارق نے سورہ رحمان کی برکت اور فضیلت کے حوالے سے ذاتی تجربات و مشاہدات سے آگاہ کیا۔ ماضی کی فلم سٹار اداکارہ نور نے بتایا کہ کس طرح وہ زندگی سے مایوس ہو چکی تھیں، پھر ڈاکٹر جاوید سے ملاقات میں بتائے گئے سورہ رحمان کے فضائل نے ان کی زندگی بدل کے رکھ دی۔ میں سات دن سنتی رہی سورہ رحمان، ڈاکٹر صاحب سے ملاقات ہوتی رہی، ملتی رہی، کوشش کرتی رہی، انہوں نے دعا بھی دی، دعا بھی کی، سب نے مل کے دعا کی، سب مل کے دعا کرتے ہیں تو اس میں بڑا اثر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کرم کرتے ہیں۔ آہستہ آہستہ وہ پتھر جو ہے وہ پگھلنا شروع ہوا، اور وہ پگھلتے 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 اتنا پگھلا کہ میری زندگی بدل گئی۔ طبی ماہرین کا کہنا تھا کہ سورہ رحمان کی برکت سے کینسر، ایڈز، کالے یرقان، ڈپریشن اور دیگر شدید بیماریوں میں مبتلا لوگ شفایاب ہو چکے ہیں۔ کیمرامین بلال کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔